توجہ فرمائیں، کوئی بھی عمل یا وظیفے کی اجازت ان لوگوں کو ہوگی جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوگا، شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آسان روحانی وظائف میں آپ سب کو خوش آمدید۔ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو اسی طرح خوش رکھے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ ناظرین، آج کا وظیفہ قد بڑھانے کے لیے ہم خاص طور پر لائے ہیں ان افراد کے لیے کہ جن کا قد چھوٹا ہے اور اس وجہ سے وہ کافی پریشان ہیں، خود اعتمادی کی کمی، اور وہ ٹھیک طرح سے کسی سے بات بھی نہیں کر سکتے۔ تو آج ہم اس پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کے لیے یہ خاص وظیفہ لائے ہیں۔ وظیفہ پیش کرنے سے قبل آپ سے ایک دفعہ پھر گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کیا کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو سے آپ کو اپڈیٹ مل سکے، بہت شکریہ۔ تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف، بہت ہی آسان۔ آپ نے صبح فجر کی نماز کے بعد، یہ بھی اسکرین پہ بھی یہ سورہ والتین آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اس کی آیت نمبر پانچ، آیت نمبر پانچ کو 111 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ 111 مرتبہ سیب کے مربے پہ دم کر کے کھانا ہے، اور اس کے گھنٹے بعد آپ نے ناشتہ کرنا ہے۔ تو یہ آپ نے لگاتار دو ماہ آپ نے استعمال کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی آپ کے قد میں واضح فرق ہوگا، آپ کا قد بڑھے گا۔ تو امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ پہ رحم کرے۔ نئی ویڈیو کے آنے تک ہمیں اجازت دیجیے گا۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔